السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ دوستوں، ہیلتھ ٹپس اردو بھائی ڈاکٹر ارشد کی جانب سے ایک مرتبہ پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ آپ جہاں کہیں بھی اللہ تعالیٰ آپ کو صحت تندرستی عطا فرمائے، اللہ تعالیٰ آپ کے جان مال میں عزت آبرو میں اللہ برکت عطا فرمائے، اور آپ جہاں کہیں بھی ہوں آپ خوش رہیں، چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ دوستو، شوگر کے مریضوں کے لیے یہ ایک بہت بڑی خوشخبری ہے، انشاءاللہ یہ دوائی استعمال کریں گے ان کے زخم جو ہیں وہ صحیح ہو جائیں گے، ان کے اعضاء کاٹنے کی بالکل ضرورت نہیں پڑے گی، لیکن اعتماد کے ساتھ اور یقین کے ساتھ یہ دوائی استعمال کرنی ہے، پھر انشاءاللہ آپ رزلٹ خود دیکھ لینا۔ تو دو دوائیاں بتانے جا رہا ہوں، عام دوائیاں ہیں، اب جرمن کی لے لیں، ایکینیشیا کیوں طاقت آپ نے لینی ہے، یہ 10-10 قطرے کھانے سے آدھا گھنٹہ پہلے لینے ہیں، آدھے گلاس پانی میں۔ اس دوران کولڈ ڈرنک وغیرہ بالکل استعمال نہیں کرنی، اس سے دوائی کا اثر ختم ہوتا ہے۔ دوسری دوائی جو ہے وہ ہے کیلنڈولا۔ کیلنڈولا یہ کیوں طاقت لینی، یہ بھی جرمن کی لے لیں، یہ زخموں کے اوپر لگانی ہے، وہ آپ نے کھانی ہے، یہ زخموں کے اوپر لگانی ہے دن میں 3 مرتبہ، وہ 3 مرتبہ کھانی ہے یا 3 مرتبہ لگانی ہے، آپ دیکھیں گے انشاءاللہ اللہ کے فضل کرم سے آپ کے زخم بالکل ٹھیک ہو جائیں گے۔ دوستو، یہ میرا دوسرا چینل ہے، اسی پر ویڈیو اپلوڈ ہوا کریں گے، اس کو سبسکرائب ضرور کریں تاکہ بار وقت آپ کو ویڈیو مل سکے جس کا آپ کے ہاں میسج آئے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔